हाँ जी, ये बात आप लोगों ने अब ध्यान से समझनी है यहाँ पे कि दाल तो साकिन है, तो जब हमने रॉ मुतहर्रिक को वक़फ़ की सूरत में साकिन करना है, तो ये 2 साकिन जमा हो जाएँगे। इसको हमने पढ़ना किस तरीके से है, क्योंकि दाल हरूफ़ कलकला भी है, हरूफ़ कलकला के ऊपर जज़म आती है, तो हरूफ़ कलकला को हिला के पढ़ते हैं। तो ये इसको हिलाना भी है, इसको साकिन भी करना है, रॉ को भी हमने साकिन करना है, तो कैसे पढ़ेंगे? फ़ी लैलतिल क़द्र, क़द्र, दाल हिले भी, साकिन भी हो, रॉ भी साकिन करना है। फ़ी लैलतिल क़द्र। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह जहाँ होंगे ईमान और सेहत की नेमत से माला माल होंगे। हाँ जी, तो आगाज़ करते हैं हम अपने आज के सबक का दुआओं के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सबक। जो हमारा सबक शुरू होने वाला है अल्हम्दुलिल्लाह से सूरतुल क़द्र। ठीक है, अल्लाह का शुक्र है आज हम सूरतुल क़द्र तक पहुँचे हैं। तो आप लोगों ने बहुत ध्यान और तवज्जो से सुनना है, इसको आगे भी फैलाना है। कोई इसी एक का भी कुरान पाक ठीक हो गया तो हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा इंशाअल्लाह। चलिए औज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह से शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह को हमने इजरा के साथ पढ़ लिया था, उसका तोड़ वगैरह हमने अच्छी तरीके से समझ भी लिया था, कर लिया था। और अब हम सूरत क़द्र शुरू करते हैं और औज़ु बिल्लाह को बगैर इजरा के पढ़ेंगे। ठीक है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल क़द्र मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी, यहाँ पे आपने गौर से देखना है कि नून के ऊपर छोटी सी शद लगी हुई है, जिसको 3 दंदे वाली कहते हैं। ठीक है, नून और मीम पे शद आ जाए यानी कि नून और मीम मुशद्दद हो तो उस पे हमेशा गुन्ना होता है। ठीक है, गुन्ना किसको कहते हैं? नाक में से आवाज़ निकालने को गुन्ना कहते हैं। ठीक है, कैसे पढ़ेंगे? हमज़ा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर ना, इन्ना। हाँ जी, मद को हमने 4 अलिफ के बराबर लंबा करना है। इसकी वजह क्या है कि मद जो होती है वो अमूमन 3 अलिफ के बराबर होती है लंबी। तो यहाँ पे हमने ये गौर करना है कि मद के बाद आगे अगले जुमले में हमज़ा आ गया है। ठीक है, अगर मद के बाद हमज़ा आ जाए तो उसके 2 नाम होते हैं। मद के बाद हमज़ा अगर उसी कलमा में हो यानी कि इन्ना आतोइना, इन्ना अंज़लना, ये उसी कलमा में नहीं है, ये अलग कलमा हो गया। ठीक है, अगर तो मद उसी कलमा में हो तो उसको मद्दे मुत्तसिल कहते हैं। अगर यानी हमज़ा अगले कलमा में हो, जैसे ये हमज़ा जो है ये अगले कलमा में है, तो उसका नाम है मद्दे मुनफसिल, यानी थोड़ा सा जुदा हो गया, थोड़ा सा फासला बढ़ गया। हाँ जी, इसका नाम बदलने की वजह से मद में कोई फ़र्क नहीं है। मद को हमने 4 अलिफ के बराबर ही लंबा करना है। ठीक है, इन्ना। आगे देखिए कि नून है, नून के ऊपर छोटी सी दाल की शक्ल में जज़म बनी हुई है। ठीक है, शक्ल दाल है लेकिन आप इसको दाल बना नहीं देना। नून के ऊपर जज़म आ जाए तो उसको नून साकिन कहते हैं। नून साकिन के बाद अगर हर्फ़ हल्की में से कोई हर्फ आए तो नून साकिन पे गुन्ना बिल्कुल नहीं करते। ठीक है, नून साकिन बाद अब हमने देखा है कि ज़ा है, ज़ा हर्फ़ हल्की में से बिल्कुल नहीं है, इसलिए हमने नून साकिन पे गुन्ना करना है, लेकिन कौन सा? इख्फ़ा का करना है। हमज़ा नून ज़बर आओ,
زا جو ہے وہ سختی والا حرف ہے، ہم نے اس کو دبا کے سختی کے ساتھ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. زالام زبر زل، زل، نون کے اوپر کھڑی ہے، کھڑی والے حرف کو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں. نون کھڑی زبر نا، زلنا، ہا پیش ہو، زلنا ہو. آگے دیکھیں کہ یہ ہے یا ساکن، فا ہے، فا کے بعد آگے یا ساکن، یا کے اوپر جزم آ گئی. جزم جس کے اوپر بھی آئے گی اس کو ہم نے ساکن ہی کہنا ہے. یا کے اوپر آئی ہے تو یہ یا ساکن بن گیا. یا ساکن سے پہلے اگر زیر آ جائے، اس بات کو آپ لوگوں نے دھیان اور توجہ سے دماغ میں بٹھانا ہے کہ یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو اسے ہم نے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے. فا یا زیر فی. ہاں جی، آگے دیکھیں یہ لام ہے، آگے جزم آ گئی، یا کے اوپر پھر یہ یا ساکن ہو گیا. ہم نے پیچھے پڑھا کہ یا ساکن سے پہلے زیر آئے تو اسے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے، لیکن یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زبر آ گئی ہے. یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو اسے کھینچنا نہیں ہے، بلکہ اس کا نام ہے لین. تو لین کا مطلب کیا ہے؟ لفظ کو نرمی سے ہم نے پڑھنا ہے، کھینچ کے ہرگز نہیں پڑھنا. لام یا زبر لئی، لام زبر لا، لیلا، تالام زیر تل، لیلا تل. آگے دیکھیں قاف کے اوپر زبر ہے، دال کے اوپر جزم آ گئی پھر، ٹھیک ہے. اب ہو گیا دال ساکن، جزم والے حرف کو تو ساکن ہی کرنا ہے. اب جب دال ساکن ہوا ہے تو اب آپ لوگوں نے اپنے دھیان سے دیکھنا ہے کہ ہم نے پیچھے پڑھا تھا قاعدے میں کہ جب حروف کلکلا، دال جو ہے یہ حروف کلکلا میں سے ہے. حروف کلکلا جب ساکن ہوتا ہے تو حروف کلکلا کو ہلا کے پڑھتے ہیں. کیسے ہلائیں گے؟ قاف دال زبر قاد، قاد یہ ہرگز نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ حروف کلکلا ہے. حروف کلکلا جب ساکن ہوتا ہے تو حروف کلکلا کو ہلاتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ قاد. رو کے نیچے زیر ہے، رو زیر والی ہمیشہ باریک پڑی جاتی ہے، پڑھتے وقت یہ پر ہوگی، لیکن جو اس کا آخر اس کا نکلے گا یعنی حل نکلنا ہے وہ باریک ہوگا. کیسے؟ رو زیر ری، روئی یہ نہیں کرنا، صاف کہنا ہے ری. قاد ری، لیلۃ القدر. آگے وقف. اب وقف کی صورت میں ہم نے آخر والے الف کو کیا کرنا ہے؟ ساکن کرنا ہے. یہ اس کو ہم نے یہ متحرک ہے اس لیے ہم نے یعنی زیر والا حرف ہے اس کو ساکن کرنا ہے. اب اس کو بھی ساکن کریں گے اور یہ بھی ساکن ہے. اب ہم نے کس طریقے سے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ بھی ساکن ہو اور یہ بھی ساکن ہو. آگے وقف قدر، قدر یہ ساکن بھی ہے، کلکلا بھی ہے، اس کو ہم نے ہلانا بھی ہے اور اس کو بھی ہم نے ساکن کرنا ہے. فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر. ٹھیک ہو گیا. آگے دیکھیں واو زبر وا، میم الف مد زبر ما. 4 الف کے برابر لمبا کرنا ہے. جو ہم نے بات پیچھے بھی پڑھی ہے وہی کہ الف مد کے بعد آگے حمزہ آ گیا ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ یہ نہ دیکھیں کہ یعنی مد کے بعد تو الف ہے، الف حمزہ نہیں ہوتا. الف کے اوپر جب زبر یا پیش آتی ہے تو وہ الف حمزہ خود بخود بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہ مد منفصل ہے کیونکہ یہ مد کے اگلے جملہ میں حمزہ آیا ہے. وما، آگے ہے حمزہ. حمزہ کو ہم نے ملانا دال کے ساتھ کیونکہ دال کے اوپر جزم آ گئی ہے. دال کے اوپر جب جزم آئی تو دال ساکن ہو گیا. تبھی ہم نے پیچھے پڑھا ہے کہ دال جو ہے یہ حروف کلکلا میں سے ہے. حروف کلکلا جب ساکن ہوتا ہے تو اس کو ہلا کے پڑھتے ہیں. حمزہ دال زبر آد، رو کھڑی زبر رو، کھڑی ہے ایک الف پر لمبا کرنا ہے. آد رو. کاف زبر کا، ادراکا، وما ادراکا.
میم الف زبر ما، لام یا زبر لئی، یا ساکن ہے، یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو اس کا نام کیا ہے؟ لین۔ لین کا مطلب ہے لفظ کو ایک نرمی سے پڑھنا ہے، کھینچ کے بالکل نہیں پڑھنا۔ لئی، لام زبر لا، لیلا، تالام پیش تل، لیلاتل۔ آگے دیکھیں، قوف کو اب ہم نے دال کے ساتھ ملانا ہے کیونکہ اس کے اوپر جزم آ گئی ہے۔ جزم والے حرف کو پچھلے حرف کے ساتھ ضرور ملاتے ہیں۔ تب جب اس کو آگے جزم ہے، جزم کس کے اوپر آئی ہے؟ دال کے اوپر۔ دال ساکن ہو گیا۔ دال جب ساکن ہوتا ہے تو وہ حروف قلقلہ ہے، تو حروف قلقلہ جب ساکن ہوتا ہے تو وہ ضرور ہلتا ہے۔ قاف دال زبر قد، را زیر ری، قدری۔ آگے وقف، قدر، ما لیلۃ القدر۔ ٹھیک ہے، یہ بات میں نے دوبارہ دہرائی نہیں، یہ رپیٹ نہیں کی، یہ ہم نے پیچھے وضاحت کے ساتھ پڑھ لیا تھا۔